अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक। सुबह लेकर आ चुके हैं आप सबके लिए और हमारे फेवरेट नॉवल मेरे आज की पसंद आए के एपिसोड 11 कुछ ऐसे समझ पड़ेंगे तो मैं पढ़ते हैं, इसलिए कि यहाँ से करते रहे चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही वीडियो को लाइक। ऐसे मोस्ट रोमांटिक अनलिमिटेड नॉवेल्स के लिए। हाँ बोल, पता चला निया का फोरस जो अपने कमरे में बैठा ड्रिंक कर रहा था, अचानक अपने मोबाइल पर कॉल आती देखी से पिक किए तेज़ी से बोला, नहीं सर, हमने हर जगह ढूंढ लिया मगर इनका कहीं भी कोई पता नहीं चल रहा है। इनकी ममानी ने कहा है कि शायद इन्होंने खुदकुशी कर ली होगी। क्या बकवास कर रहा है? तो इसकी ममानी और इसके बच्चों को उठा कर ला यहाँ, अभी जा जल्दी। अपने खास आदमी को हुक्म देकर फौरस ने कॉल काटी और गुस्से से गिलास में ड्रिंक उंडेलने लगा। ठीक आधे घंटे बाद इसके कमरे का दरवाज़ा खुला और फौरस के गुंडे साजिदा बेगम के साथ सवेरा और फैसल को पकड़े अंदर दाखिल हुए। बोल अनिया कहाँ है? एक नज़र इन पर डालते दोबारा से ड्रिंक को अपने गिलास में डालते हुए फौरस ने इनसे सवाल किया, मुझे नहीं मालूम। साजिदा बेगम डरते हुए कांपती आवाज़ में फौरस को बताने लगी, जबकि इस बात पर फौरस ने ज़ोर से गिलास ज़मीन पर पटका और ख़ुद उठकर साजिदा बेगम की तरफ बढ़ा। बोल बता मुझे अनिया का, वरना तेरे इस बेटे को मार मार कर बेटी बना देंगे मेरे पालतू। गुस्से और नशे के बायस अपनी सुर्ख हुई आंखों के साथ साजिदा बेगम को घूरे फौरस ने फैसल को गिरे बांस से पकड़ अपने सामने करते हुए धमकी दी, हमने कहा ना हम नहीं जानते कहाँ है वो। साजिदा बेगम डरते हुए फिर से वही बात बोल ली जो इस वक्त फौरस के को तो बिल्कुल नहीं सुनी थी। जल्दी बता कहाँ है अनिया। फौरस आहिस्ता आहिस्ता बोलने के साथ साथ ज़ोर से फैसल के मुंह पर थप्पड़ मारने लगा, जबकि दूसरे ही थप्पड़ पर इसके मुंह से खून निकलने लग गया, जिसे देख साजिदा बेगम तड़प उठी। प्लीज़ हमें छोड़ दो, हमें सच में नहीं पता, शायद वो मर गई है। पहले भी वो मरने की कोशिश करती थी और शायद अब भी मर ही गई हो। साजिदा बेगम के बोलने की देरी थी फौरस ने ज़ोर से फैसल को धक्का दिया और खुद साजिदा बेगम के चेहरे के करीब होते इनकी आंखों में देखने लगा। दुआ करो अनिया को कुछ ना हुआ हो, वरना तुम लोग नहीं बचोगे, सबको बर्बाद कर दूंगा मैं। अब दफ़ा हो जाए यहाँ से। तुम लोग कुछ भी करो, लेकिन अनिया मेरे सामने मुझे मिलनी चाहिए, जाओ। फौरस चीखता हुआ जाकर अपने बेड पर बैठकर दराज से सिगरेट निकाल इसे पीने लगा, जबकि फौरस के गुंडे इन सबको धकेलते हुए घर से बाहर निकल चुके थे। यार मुझे अनिया की क्यों इतनी फ़िक्र हो रही है? इसके सिवा किसी और की तरफ देखने का दिल ही नहीं कर रहा मेरा। क्या कर दिया मुझे इसने? कहीं मुझे इससे मोहब्बत? नहीं फौरस, सिर्फ दिल लगी कर सकता है, मोहब्बत नहीं। लेकिन मोहब्बत में इंसान पागल हो जाता है यार के एक दीदार के लिए, जैसे अब मैं अनिया के लिए। मगर नहीं, ये मोहब्बत नहीं है, मोहब्बत कर ही नहीं सकता किसी से मैं। मुझे सिर्फ इसके वजूद, इसके जिस्म की तलब है और कुछ नहीं। फौरस खुद से अपनी सोचों को झुठलाता सोच कर पागल हुए जा रहा था, मगर इससे अपनी कैफियत की समझ नहीं आ रही थी। अब ये क्या तमाशा है? अनिया जो अभी कमरे में दाखिल हुई थी, फरहान को भी अपने पीछे कमरे में घुसते देख शदीद गुस्से से इसे पूछने लगी, कसम से अन्नू मुझे नहीं पता कि दादी ने ऐसे क्यों कहा। यार मैं तो रात को दादी से सच बताने को कहा था, शायद दादी को आप पसंद आ गई हो इसलिए और ऐसे कर रही हैं। लेकिन अनिया फ़िक्र नहीं करो, मैं दादी से दोबारा कहता हूँ। फरहान अनिया के करीब आते तसल्ली अमेज़ अंदाज अपनाते इसका गुस्सा कम करना चाहा। अगर आज आपने सच नहीं बताया तो मैं खुद यहाँ से चली जाऊँगी। अनिया बार बार जाने का क्यों कहती हो आप? फरहान अनिया के जाने का सुनकर चिढ़ गया था। तो क्या पूरी उम्र यहीं रहूँगी मैं? मुझे कोई मसला नहीं है। अनिया के बोलने पर फरहान मुस्कुराकर मुँह ही मुँह में बड़बड़ाया। क्या कहा आपने? ऊंचा बोले। फरहान को घूरे अनिया ने सवाल किया तो वो अपनी नज़रें चुराने लगा। मैंने पता नहीं अन्नू, वो भूल गया मैं कि क्या कहा। हाँ लेकिन आप फ़िक्र नहीं करो, मैं कुछ करता हूँ। फरहान का जवाब मिलते ही अनिया बगैर कोई जवाब दिए कमरे से बाहर निकल गई और बाहर लॉन में जाकर खड़ी हो गई, जबकि सभी घर वालों शादी की तैयारियों में मसरूफ़ हो गए थे कि अचानक दादी अनिया के पास चली आई और अनिया के सर पर मोहब्बत से हाथ फेरा। तभी अनिया चौंक कर पलट कर इन्हें देखने लगी। क्या हो बेटा, ऐसी क्यों खड़ी हो यहाँ? दादी अनिया को खामोश और संजीदगी की वजह को जान चुकी थी, फिर भी इन्होंने पूछना ज़रूरी समझा। दादी जी एक बात पूछूं आपसे? अनिया ने नज़रें उठाए दादी को देखते इजाज़त तलब की। बेटा तुम एक की बजाय 1000 बातें पूछो, मुझे खुशी होगी बच्चे। दादी की मोहब्बत भरे अंदाज अनिया को काफ़ी हिम्मत मिली इस बात को अपनी बात करने की। दादी आपने ऐसे क्यों कहा जबकि फरहान जी ने आपको बता दिया था सच? फिर भी अनिया ने सवाल किए करके फिर से अपनी नज़रें झुका ली। वहीं दादी ने अनिया की मासूमियत देखते इस अपने सीने से लगाकर इसकी पेशानी चूम ली।
انیا بیٹا، جو میرا بچہ فرحان ہے نا، بہت معصوم بچہ ہے۔ 2 سال پہلے ایک لڑکی تھی جس کے پیچھے دیوانہ تھا، وہ بات شادی تک بھی پہنچ گئی تھی، لیکن پھر ایک دن اس لڑکی کو کسی نے قتل کر دیا اس کے ساتھ غلط کر کے۔ تب میرا بچہ مکمل پاگل ہو گیا تھا، ایک ہی جگہ بیٹھا رہتا، چیختا چلاتا رہتا۔ بہت زیادہ دعائیں کی اپنے بچے کے لیے ہم نے، اور پھر اللہ کی فضل و کرم سے وہ صحیح ہوا۔ تب سے ہر ایک لڑکی کو فرحان ریجیکٹ کر دیتا، یہ کہہ کر کہ میں نے شادی ہی نہیں کرنی۔ لیکن آج پہلی دفعہ تمہاری وجہ سے وہ اتنا خوش بھی ہے، اور اس نے تمہیں جھوٹ میں ہی صحیح لیکن بیوی بھی کہا اپنی، شاید پسند کرنے لگا ہے وہ تمہیں۔ بیٹا، میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، 2 سال بعد اس گھر میں خوشیاں لوٹی ہیں، تم اسے برباد مت کرنا، مان جاؤ پلیز انیا بچے پلیز۔ اور ویسے بھی انیا، فرحان نے مجھے بتایا ہے کہ تمہارا کوئی بھی رشتہ نہیں ہے اس دنیا میں، اور ویسے بھی فرحان سے اچھا لڑکا تمہیں کہیں بھی نہیں مل سکتا، کوئی خامی نہیں ہے میرے فان میں۔ پلیز مان جاؤ بچے، یہ اس بوڑھی کی التجا ہے تم سے۔ آنکھوں میں نمی لائے دادی آخر میں انیا کے سامنے ہاتھ جوڑنے لگی، جنہیں تڑپ کر انیا نے اپنے ہاتھوں میں تھام لیا، جبکہ اس نے اپنی آنکھیں بھی آنسوں سے بھر چکی تھی۔ دادی پلیز ایسے مت کہیں، میں قابل نہیں ہوں کسی کی خوشی کا باعث بنوں، آپ پلیز میری ماضی کو نہیں جانتے، اس گھر میں بھی مجھے نہیں رہنے دیں گی، بہو بنانا تو بہت دور کی بات۔ اپنی آنسوں کو روکنے کی سیاہ میں مصروف انیا دادی سے کہا، لیکن دادی تو جیسے ٹھان چکی تھی انیا کو منا لیں گی۔ بیٹا، ہمیں تمہارے ماضی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ ماضی تھا تمہارا اور یہ حال ہے۔ اب تم سب کو پسند ہو، میرے بچے کی محبت ہو، اس گھر میں آنے والی خوشیاں تم ہی سے وابستہ ہیں، اور کیا چاہیے ہمیں۔ دادی پھر بھی میں فرحان جی کو اپنا ماضی بتانا چاہتی ہوں، انہیں معلوم ہے کہ کیا کچھ ہوا ہے میرے ساتھ۔ دادی کو سمجھانے پر انیا خاموش تو ہو گئی تھی، مگر اپنے دل میں مجھے سب سے بڑا خوف اس نے دادی کو بتانا لازمی سمجھا۔ بیٹا، تم اگر بتانا چاہتی ہو تو بتا سکتی ہو، لیکن پلیز فرحان انیا سے دور مت ہونا، وہ پھر سے ٹوٹ جائے گا۔ دادی، اگر آپ میری حقیقت سنیں گے تو خود مجھے یہاں سے نکال دیں گے۔ ایک مرتبہ پھر سے انیا کی آنکھوں میں آنسو جمع ہو گئے تھے۔ بیٹا، یہاں ایسی کون سی بات ہے تمہیں اتنا دکھی کر دیتی ہے؟ دادی انیا کو آنکھوں میں موجود آنسو دیکھتی اسے سوال کرنے لگے، تو انیا بھی ایک لمبی سانس بھر کر انہیں حقیقت بتانے کے لیے خود کو تیار کرنے لگی۔ دادی، وہ مسلسل روتے ہوئے انیا نے اپنے بارے میں سب کچھ دادی کو بتا دیا۔ کیا تمہارے ساتھ اتنا برا ہوا؟ اور صدمے کی کیفیت میں تمام حقیقت انیا سے سننے کے بعد کچھ الفاظ ادا کرنے کے بعد دادی کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئی۔ بس دادی، میں نے کہا تھا نا کہ قابل نہیں ہوں میں کسی کے بھی، آپ کو بھی اب نفرت آ رہی ہوگی نا مجھ سے، اس لیے میں خود یہاں سے جا رہی ہوں۔ دادی کو خاموش پا کر انیا خود سے ہی طلب عکس کرتی وہاں سے جانے لگی، جب اچانک دادی نے انیا کو ہاتھ تھام کر اسے روکا۔ بیٹا رکو، ایک بات مانو گی میری؟ کون سی بات دادی جی؟ انیا حیرانگی سے دادی کو دیکھنے لگی۔ یہ بات تم فرحان کو مت بتانا، ورنہ وہ پھر سے ٹوٹ جائے گا، پہلے بھی جس سے وہ بے حد انتہا محبت کرتا تھا اس کے ساتھ بھی یہی سب ہوا تھا، اور پھر سے شاید یہ بات سن کر ویسا ہو جائے، اور میں فرحان کو دوبارہ اس حالت میں برداشت نہیں کر سکوں گی، اس لیے پلیز بیٹا اسے مت بتانا، تمہیں میری قسم پلیز۔ دادی کے کہنے پر انیا خاموش ہوگی۔ لیکن دادی جی، اگر انہیں خود پتہ چل گیا تو؟ انیا نے ڈرتے ڈرتے سوال کیا۔ نہیں پتہ چلتا، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، تم بس خود سے مت بتانا اسے۔ دادی کے کہنے پر انیا اس بات میں سر ہلا کر وہاں سے اپنے کمرے میں جانے لگی۔ جب راستے میں لاؤنج میں حمیرہ بیگم نے انیا کو دیکھ کر اسے پکارا، بیٹا آج مایوں ہے تمہارا تو جلدی چلو میرے ساتھ۔ حمیرہ بیگم انیا سے کہتے خود چل پڑی۔ وہیں انیا گہری سوچ میں مبتلا ہو گئی تھی، اسے کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا کروں میں اب، کر لوں نکاح؟ کرنا ہی پڑے گا، قسم جو دے دی دادی نے۔ کاش فرحان جی آپ مجھے پہلے ملے ہوتے، تب میں آپ کے قابل تو تھی، لیکن اب تو میں خود سے نظریں ملا نہیں پا رہی۔ دل ہی دل میں خود سے باتیں کرتی انیا رونے لگی۔ جب اسے دوبارہ حمیرہ بیگم کی آواز سنائی دی تو وہ اپنے آنسو صاف کرتے حمیرہ بیگم کے پاس جانے لگی۔ شادی کی سبھی تیاریاں دھوم دھام سے ہو رہی تھی، ایک عجیب سی خوشی پھیلی ہوئی تھی پورے گھر میں۔ جب رات کو انیا اکیلے کمرے میں بیٹھی تھی، ابھی کچھ ہی دیر پہلے ماریو اور حمیرہ بیگم اسے وہاں اکیلا چھوڑ کر خود باہر نکلی تھی، اور انیا دوبارہ اپنی سوچوں میں گم ہو گئی تھی، جب اچانک فرحان کھڑکی کے راستے انیا سے ملنے کمرے میں چلا آیا۔ شور کی آواز پر انیا نے کھڑکی کی جانب دیکھا
تو وہاں فرحان موجود تھا. نو سوری سوری, مجھے نہیں پتا تھا ایسے کیوں ہو رہا ہے, اور آپ بھی کچھ نہیں کہہ رہی یار, نکاح سچ میں ہو جائے گا ہمارا. فرحان ایسے بول رہا تھا جیسے نیا خود معلوم ہی نہ ہو. وہیں انیا بالکل خاموش طور سے دیکھے جا رہی تھی. چلے میرے ساتھ, تو اب میں آپ کو بگانے کے لیے آیا ہوں, نہیں میرا مطلب کہ میں آپ کو آپ کی منزل تک پہنچا دوں گا, تو پلیز چلے. فرحان خود کو نارمل ظاہر کرنے کی سیاح میں مصروف, نہ جانے کیا کیا بول رہا تھا. اس چیز کا اسے خود اندازہ نہیں تھا. وہیں انیا بغور اس کا جائزہ لے رہی تھی, جس کے چہرے پر انیا کے خود سے دور ہو جانے کا خوف صاف دکھائی دے رہا تھا. تو آج کے لیے کرتے رہے چینل کو سبسکرائب, اور ساتھ ہی ویڈیو کو لائک. رائٹر میں یہ زیادہ ناول ہوتا ہے اور بولنے میں کم ہوتا ہے, چونکہ وقت کی تھوڑی سی قلت ہے, اس وجہ سے میں زیادہ ریکارڈنگ نہیں کر پاتی. ہوپ سو یو انڈرسٹینڈ.